السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين رو کر ضعیف باپ سے اکبر نے یہ کہا نکالنا ایک بیٹا اپنے باپ سے کیا بیان کر رہا ہے ملاحظہ کیجیے گا حضرات بابا میرے کلیجے میں ہے درد سے قدر بابا میرے کلیجے میں ہے درد سے قدر مجبور سانس لینے میں ہوں اے میرے پدر مجبور سانس لینے سے ہوں اے میرے پدر مجبور سانس لینے سے ہوں اے میرے پدر فوارا خون کا دینیس میرے نکلے گا فوارا خون کا سینیس میرے نکلے گا فوارا خون کا آہستہ میرے سینے سے نیزا نکالنا ایک جماں اپنے بوڑھے باپ سے کیا کیا بیان کر رہا ہے ملاحظہ کیجیے گا مقتل میں گرا آخر سنا جو گھوڑے سے مقتل میں گرا بابا بتاؤ کیا جو میرا حال ہو گیا نکالنا پالا ہے آپ نے کام
खलीफे मैं आपके अकबर का हाल देख के रोते हैं शाहिद अकबर का हाल देख के रोते हैं शाहिद बेटे के सर को जानों पे रखते हैं शाहिद शक्ल मोस्तफा के है नेजा जिगर के पास हम शक्ल मोस्तफा के है नेजा जिगर के पास बाबा के मुंह को देख के रोते हजार जान का फल लगा
چھ کفل لگا آہستہ میرے سینے سے نیزہ نکالنا جناب زینب نے 18 سال کے لیے لیا تھا نا علی اکبر کو تو مولا علی اکبر کیا بیان کر رہے ہیں اپنے بابا سے ملاحظہ کیجیے گا حضرات جا کو دیکھ لو پالا ہے جس نے مجھ کو پوپی جا کو دیکھ لو مل جائے کاش موت سے وقفہ مجھے نکالنا حضرت اکبر نے یہ کہا مولا علی اکبر کی لاش پہنچا آہستہ میرے سینے سے بابا حسین نے کیا کہا کہ بابا میرے خیال کو اٹھانا بہت آسان تھا مگر جوان کے سینے سے بچے کا پھل نکالنا کتنا مشکل ہے حضرات جہاں جا کر کے بابا جانے کے اعتماد گھمائیں گے آہستہ میرے سینے سے سمائے خاص طور سے ملاقات نکالنا آسان تھا بہت در خیبر اکھاڑنا بیت ملاحظہ کیجیے گا حضرات مشکل بہت ہے سینے سے مر جائے وہ کہے چنا نکالنا کر ضعیف باپ سے اکبر نے کہا آہستہ میرے سینے سے نیزہ نکالنا آزم لپٹ کے لال سے روئے مکہ ملاحظہ کیجیے گا حضرات بہت حسین آزم لپٹ کے لال سے روئے بہت حسین
हुसैन आजम लिपट के लाज से रोए बहुत हुसैन हाथों से दिल को थाम के करने लगे ये बैन निकाल